پہلے کوئی چیز پیدا نہیں، سب سے اول مخلوق کون؟ نور محمد مخلوق اول، نور محمد مخلوق اول، ذات محمد خلقت سے بہتر، ذات محمد خلقت سے بہتر، عشق محمد نعمت سے بہتر، تو محمد جنت سے بہتر، تو لٹے ہوئے ہیں پائے نبی سے، پستی ہماری رفعت سے بہتر، لپٹے ہوئے ہیں پائے نبی سے، پستی ہماری رفعت سے بہتر، پستی ہماری